ANN باخبر پاکستان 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 کیپ ووٹنگ میرا نام عبد الرحمان نقاش اور میرا تعلق ملتان سے اور یہ نقاشی کا فن ہمارے خاندان میں صدیوں سے ہے میں مبارکباد پیش کروں گا ANN الفا نیوز چینل کو جو ایک ان میڈیا کی دنیا میں ایک نیا ستارہ آ رہا ہے اور امید کرتے ہیں کہ یہ جس طرح دوسرے چینلز یا دوسرا میڈیا عوام کو اویئرنس دے رہا ہے عوام کے مسائل کو اجاگر کر رہا ہے امید کرتے ہیں یہ چینل بھی اسی طرح کامیابی کے ساتھ آگے چلے گا ANN باخبر پاکستان ANN باخبر پاکستان ANN باخبر پاکستان ANN باخبر پاکستان ANN